अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम गोहर अली है और आज मैं गोल्ला मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद पर मौजूद हूँ और आप लोगों के लिए नई वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करके फिर आल का बटन प्रेस करें ताकि आप लोगों को हर नई वीडियो आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिल जाए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, आज मैं कायद-ए-आज़म इंटरनेशनल हॉस्पिटल के सामने खड़ा हूँ और इधर जो है अस्पताल का काम हो रहा है, मशीनरी खड़ी है। तो इधर ये इन्होंने अस्पताल ख़त्म करना है, फिर दूसरी तरफ जाना है और ये फिर पूरा इसी तरह ये वाला पोर्शन ख़त्म करके फिर जो जमील बेकरी की तरफ जो पोर्शन है उसका काम भी शुरू करेगा। तो उधर ख़त्म कर फिर पूरा जो 5 सन की वेयरिंग कोर्स है वो इधर से जो है करेगा अंडरपास के अंदर से। तो बाकी जो पूरा प्रोजेक्ट के जो आगे जो काम हो चुका है ऑलरेडी अंडरपास का वीडियो ऑलरेडी, तो उसकी वीडियो बना रहा हूँ। तो ये आगे जाते हैं। तो ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये पूरा अंडरपास का काम हो चुका है और ये अभी सिर्फ असफाल्ट का काम है, ये आप देख सकते हैं। तो ये जो इधर से मैं आपको दिखाता हूँ, अगर आप देख लें तो कंक्रीट का बैरियर का और ये पूरा काम हो चुका है। तो आगे तक आपको दिखाता हूँ, ब्रिज के ऊपर जो बैरियर का काम था वो भी दिखाता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं काम बहुत तेज़ी से हो चुका है और इंशाल्लाह जो असफाल्ट का काम है ये बहुत चंद दिनों में ख़त्म हो जाएगा और उसके बाद इंशाल्लाह गोल्ला मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद की ओपनिंग सेरेमनी होगी और ये जो है प्रोजेक्ट के लिए कोड दिया जाएगा। तो इंशाल्लाह करीब अगर आप देख लें तो अंडरपास का काम अंदर बाहर ये पूरा जो तीनों बैरियर लाइन है, कंक्रीट का काम है और ब्रिज का काम है, ये पूरा ख़त्म हो चुका है। इसलिए मैं ये पूरे जो प्रोजेक्ट की वीडियो है वो बनाता हूँ ताकि आप लोगों को अंदाज़ा हो जाए। बस सिर्फ असफाल्ट का काम है वो चल रहा है और इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है अंडरपास की ओपनिंग सेरेमनी हो जाएगी। ये आप देख सकते हैं जो बैरियर की लाइन है सेंटर वाली और दूसरी तरफ और मेरी तरफ ये राइट लेफ्ट और सेंटर वाली जो बैरियर लाइन है उसका काम ख़त्म हो चुका है। सिर्फ ये जो असफाल्ट का काम है ये अभी बाकी है और चल रहा है इंशाल्लाह। बीच में सिर्फ बारिश है कभी कभी आती है तो उसकी वजह से थोड़ा काम का ब्रेक होता है, तो इस वजह से यही होता है। और इंशाल्लाह जब साथ साथ धूप लगती है और बीच में काम का मौका मिलता है तो असफाल्ट का काम इंशाल्लाह शुरू है। तो ये आप देख सकते हैं पूरा अंडरपास की जो अंदर से सफाई हो चुकी है और ये असफाल्ट के लिए जो है रेडी है एरिया। आप देख सकते हैं पूरी सफाई हो चुकी है अंडरपास के जो अंदर है, तो ये जो है असफाल्ट के लिए रेडी है। तो ये आप देख सकते हैं। अभी मैं इधर से आगे जा रहा हूँ और ये मेरी लेफ्ट साइड पर अगर आप देख लें तो ये खैबर शनवारी दिख हाउस है, उसके साथ जो है जी स्कूल है, दार-ए-अरकम स्कूल है और आगे जो है अस्करी बैंक है और उससे आगे तंदूरी चाप हाउस है, ये आप देख सकते हैं। उसके साथ आगे फेयर डील मार्केटिंग जो प्रॉपर्टी वालों का ऑफिस है और आगे जो अगर हाइट वाली बिल्डिंग देखें तो अनवर हाइट वाली बिल्डिंग। तो आगे इस तरफ भी आपको जो ब्रिज है वो भी दिखाता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं इंशाल्लाह आप देखेंगे। तो ये मैं ब्रिज की तरफ अभी नज़दीक हूँ और ये जो है ये अगर आप सामने देख लें तो ये इन्होंने वो टैंकी बनानी है, ये सामने अगर आप देख लें उस पर काम शुरू हो चुका है। ये अगर आप देख लें ये जो गोल चक्कर में जो इंटो की दीवार है वो बना रहे हैं नीचे, तो इसमें जो है वो जो पानी है जो अंडरपास से नीचे से वो जो बारिश का पानी है वो इधर से ही निकालेगा। तो ये आप देख सकते हैं। ये आगे जो है इंलाइट बैंक भी है और ये अगर आप देख लो ये वर्कशॉप वगैरह ये जो आइचोदा की तरफ डबल रोड वाला एरिया है तो ये वही एरिया है। तो इस पर इंशाल्लाह भी काम शुरू हो जाएगा, मंजूरी हुई है। तो ये आप देख सकते हैं। बाकी आपको ब्रिज का काम दिखाते हैं, जो ब्रिज के ऊपर बैरियर का काम है वो भी दिखाते हैं। ये अगर ऊपर देख लें ब्रिज के ऊपर तो ये बैरियर का काम जो है हो चुका है, ये आप देख सकते हैं। मैं आपको दिखाते हैं ये ब्रिज के ऊपर बैरियर का काम जो है
تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بیریئر کا کام ہو چکا ہے. تو باقی جو برج کا کام ہے وہ بھی ہو چکا ہے. یہ بیریئر کا کام یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. بیریئر کا کام بہت اچھے طریقے سے یہ پورا بیریئر کا کام میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ برج کے ساتھ ساتھ جو ہے بیریئر کا کام بھی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ پورا اور آگے جو تک جو دوسری طرف جو بیریئر کا کام ہے وہ بھی چکا ہے. آگے سامنے اگر آپ دیکھ لیں تو یہ مختلف ہوٹل سے پاکستان ریسٹورینٹس ہیں. یہ ماشاء اللہ ریسٹورنٹ کا ساتھ چھوٹا گلاب کیفے ہے. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اگر آپ دیکھ لیں تو کام بہت اچھے طریقے سے ہو چکا ہے. اللہ ریسٹورنٹ بھی ہے. تو یہ آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں یہ کام ہو رہا ہے. یہ مشینری ادھر کبھی گاڑیاں کبھی برج کے اوپر ساری گاڑیاں کبھی. تو کام انڈر پاس کا جو ہے زیادہ تر ہو چکا ہے. اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں ابھی میں برج کے سامنے ہوں. اور یہ اگر آپ دیکھتے تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کے سامنے میں برج کے اوپر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اس سامنے جو ہے جتیرا کی طرف جو روڈ جاتی ہے گولڈا موڑ پر میں بالکل برج کے اوپر کھڑا ہوں. تو ادھر سے سیدھا گاڑی جب جتیرا سے آئے گی سامنے اگر آپ دیکھ لیں وہ سامنے جتیرا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو آپ کو نظر آتا ہے یہ سامنے وہ جو بلڈنگ نظر آتی ہے وہ سامنے جتیرا ہے. جتیرا سے I-15 تک I-14 تک جو فاصلہ ہے وہ تقریباً زیادہ ہے 2 سے 3 منٹ کا فاصلہ ہے. تو یہ آپ کو دکھا رہا تھا. اور یہ میں بالکل برج کے اوپر کھڑا ہوں. تو ادھر سے ہو کے گاڑی جائے گی I-14 میں. تو انشاءاللہ جب یہ انڈر پاس کی اوپننگ سرمنی ہو جائے تو اس کے ساتھ ساتھ I-14 I-15 اور I-16 کا جو ویلیو بڑھ جائے گی اور اس کا ریٹ اوپر چلا جائے گا. اور ابھی بھی جو خریداری ہو رہی ہے I-14 میں I-15 میں I-16 میں اس کی وجہ سے جو ریکوائرمنٹ زیادہ ہے ریٹ اوپر جا رہا ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی میں برج کے آگے جو ہے انڈر پاس کی جو آگے ویڈیو ہے یعنی برج سے پشاور کی طرف آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پورا کام ہو چکا ہے. صرف اونلی اسپالٹ کا کام باقی ہے. تو اندر سے اگر صفائی ہو چکی ہے اسپالٹ کے لیے یہ ریڈی ہے. اور انشاءاللہ اسپالٹ کے بعد اس کی اوپننگ کرنی ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں آگے تک آپ لوگوں کے لیے تھوڑا ویڈیو بنا رہا ہوں تاکہ پورے انڈر پاس کی جو ویڈیو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں. کام تقریباً ہو چکا ہے اور بہت کم جو اسپالٹ کا کام بس یہ باقی ہے. اور انشاءاللہ ہم قریب جو ہے گولڈا موڑ انڈر پاس کی اوپننگ سرمنی ہو جائے. باقی جو اگر میں آپ کو بتا دوں I-14 اور I-15 I-16 کی بات کر لوں تو بہت ریزنیبل پرائس میں آپ لوگوں کو پلاٹ ملے گا. میں G13 سے اس لیے شروع کرتا ہوں کہ ادھر جو G13 ہے ادھر 5 مرلے کا پلاٹ تقریباً 2.5 کروڑ کے پلس مائنس میں ہے. اس کی نسبت I-14 میں 5 مرلے کا پلاٹ 1 کروڑ کے پلس مائنس میں. اور I-14 کی نسبت پھر I-15 اور I-16 اس میں جو 5 مرلے کا پلاٹ ہے وہ ہے 70 لاکھ سے لے کر 75 لاکھ تک یعنی 70 لاکھ سے لے کر 75 لاکھ تک آپ کو پلاٹ ملے گا. اور جو 30-60 کا پلاٹ ہے وہ I-15 اور I-16 میں آپ کو ملے گا 85 لاکھ لے کر 1 کروڑ 25 لاکھ تک. اور جو کارنر یا جو ڈبل روڈ کا پلاٹ ہے 30-60 کا I-15 اور I-16 میں وہ آپ کو 1.5 کروڑ تک ملے گا کیونکہ ڈبل روڈ کی ویلیو زیادہ ہوتی ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو انڈر پاس کا کام ہے اندر سے جو ہو چکا ہے اور صفائی ہو چکی ہے یہ اسپالٹ کے لیے بالکل ریڈی ہے. تو یہ آگے تک میں آپ کو یہ دکھاتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو معلومات حاصل ہو جائے کہ کام ہو چکا ہے اور صرف اسپالٹ کا کام باقی ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میں آگے جا رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو پورے انڈر پاس کا کام کا اندازہ ہو جائے اور آپ کو معلومات حاصل ہو جائے. آپ دیکھ سکتے ہیں کام بہت تیزی سے اور اسپیڈ سے جو ہے ہو چکا ہے. ابھی صرف اسپالٹ کا کام باقی ہے اور انشاءاللہ چند دنوں کا کام ہے اور یہ بھی ہو جائے گا. تو باقی اگر آپ لوگوں نے میرے تھرو انویسٹمنٹ کرنی ہے I-14 میں I-15 میں I-16 میں تو یا اس کے علاوہ کسی اور پروجیکٹ میں تھی جو لیگل پروجیکٹ ہے تو میرا نمبر جو موبائل نمبر ہے
میرا جو موبائل نمبر ہے 00923339459009. دوبارہ سن لیں 00923339459009. یہ میرا موبائل نمبر ہے. اس پر آپ لوگ جو ہے کال کر سکتے ہیں یا اور اس پر واٹس ایپ بھی ہے. واٹس ایپ پر بھی آپ لوگ کال بھی کر سکتے ہیں, میسیج بھی کر سکتے ہیں. معزز ویورز, میں ابھی بالکل انڈر پاس کے اینڈ تک پہنچ چکا ہوں, اور یہ جو پورشن ہے روڈ کا جدھر انٹری اور ایگزٹ کا پورشن ہے ادھر بھی اسپالٹ کرے گا, اور آگے جمیل بیکری تک یہ جو ہے پورشن پہنچا ہے. تو یہ جو ہے کمپلیٹ کر کے انشاءاللہ پھر اس کے اوپر وائرنگ اور یہ اسپالٹ کا جو انڈر پاس کے اندر وائرنگ سے یہ پورا کام انشاءاللہ اسپالٹ کا کریں گے. تو یہ ویڈیو تھی, میں آپ لوگوں کو بنا لی آپ لوگوں کے لیے تاکہ آپ لوگوں کو معلومات حاصل ہو جائے. باقی ویڈیو ختم ہونے سے پہلے میں آپ لوگوں کو دوبارہ ریکویسٹ کرتا ہوں, تو میرے نئے ویورز ہیں جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ان کو چاہیے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کرے اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کر کے پھر آل کا بٹن بھی پریس کرے. تو اس طریقے سے میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد آپ لوگوں کو یہ فائدہ ہوگا کہ میری جو اپلوڈ ویڈیو ہوگی اس کی جس ٹائم اپلوڈ ہو جائے اس کی آپ لوگوں کو اسی ٹائم نوٹیفیکیشن ملے گی, یا اگر میں لائیو سیشن میں آ جاؤں اس کی بھی آپ لوگوں کی اسی ٹائم جو ہے آپ لوگوں کو جو ہے نوٹیفیکیشن مل جائے گی اور آپ معلوماتی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. تو اس کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں, انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پیدا دوں گا. اللہ حافظ. تھینک یو.